बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बुज़ुर्गों दोस्तों बेटों। पहले भी मैंने कुछ वज़ाइफ़ आपको बताए थे बहुत अहम, जो बुज़ुर्गान दीन से मनकूल हैं और जिस पे उनकी ख़ुद अपने तजर्बात से उन्होंने देखा लोगों को कितने फ़ायदे पहुँचे। एक बात बुनियादी तौर पे ज़हन में रखें कि अल्लाह ताला के अस्माए पाक अस्माए हुस्ना जो है उनमें से कोई भी इसमें पाक जो है वो हमें पता होना चाहिए कि कौन सा इसमें पाक अगर पढ़ें तो किस किस काम के लिए वो हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकते हैं। अल्लाह ताला के सारे अस्माए मुबारका जो हैं वो आला हैं, वो अकमल हैं, उनकी बरक़ात हैं, कोई हिसाब नहीं। लेकिन सिर्फ़ इसको इस तरह समझाने के लिए मैं कह रहा हूँ, जिस तरह मेडिकल स्टोर होता है उसमें दवाइयाँ तो सारी होती हैं सारे अमराज़ की, लेकिन ये डॉक्टर का काम होता है, फिज़िशियन का तबीब का काम होता है। वो कहता है कि इस बीमारी के लिए ये जो दवाई है ये आप इस्तेमाल करें। तो इसी तरह बिल्कुल अस्माए मुबारका जो हैं ये समझाने के लिए मैंने मिसाल दी है कि अस्माए मुबारका का अगर इल्म आदमी को हो जाए तो बहुत सारे मामलात जो हैं उसमें आसानियाँ पैदा होती हैं। आजकल जो है बहुत लोग मुझे बच्चों के हवाले से शिकायत होती है, जी बच्चे पढ़ते नहीं हैं, सही तरह नहीं तवज्जो नहीं देते पढ़ाई पर और माँ बाप की बात नहीं मानते। तो आज मैं इस हवाले से अल्लाह ताला का इसमें मुबारक या रहमानों का एक ज़हन में रखें कि ये इसमें आज़म जो अल्लाह ताला का इसमें मुबारक है उसके साथ इस तरह जुड़ा हुआ है। जिस तरह आप देखते हैं कि हम पढ़ते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो अल्लाह के साथ अर्रहमान जो है ये भी साथ अल्लाह ताला के इसमें मुबारक आता है। तो ये जुड़ा हुआ है इसमें आज़म के साथ ये इसमें मुबारक। ये इसमें मुबारक जो है इसके चार जो हैं वो मलाइका मुकर्रबीन जो हैं वो इससे मुतल्लिक़ हैं। ये इसम जो है ये जमाली इसम है। बाज़ लोगों ने कहा कि जमाली भी है जलाली भी है, लेकिन मेरी तहकीक के मुताबिक ये इसमें जमाली है। और चार मलाइका जो हैं मुकर्रबीन वो इससे मुतल्लिक़ हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हैं, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम और हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम। ये चारों जो मलाइका हैं ये फ़रिश्तों के सरदार भी हैं। और जब कोई बच्चा तालीम की तरफ तवज्जो ना करता हो, माँ बाप की बात ना मानता हो, ज़िद करता हो, या ये भी होता है कि बच्चों का दिल नहीं पढ़ाई में लगता, वो चाहते भी हों तो ज़्यादा देर तक वो बैठ के नहीं पढ़ सकते, उसके लिए ये बहुत मुजर्रब नुस्खा है कि इसमें पाक या रहमानो 707 मरतबा अव्वल व आखिर दुरूद पाक 3 मरतबा से लेकर 7 मरतबा या 11 मरतबा या 33 मरतबा जितना वक्त आपके पास हो उसके मुताबिक पढ़ें। और ये अमल जो है 21 दिन तक या 41 दिन तक, अव्वल तो इंशाअल्लाह ताला 21 दिन से भी पहले ये मसला हल हो जाएगा। बच्चा पूरी तवज्जो से अपनी पढ़ाई करेगा और माँ बाप का कहा बड़ों का कहा मानेगा और मुअद्दब भी हो जाएगा। ये नुस्खा बहुत ज़रूरी है। तो अगर 21 दिन तक बाज़-औक़ात ये होता है कुछ शैतानी कुव्वतें बच्चों पे आई होती हैं, हावी हो गई होती हैं, तो 21 दिन से लेकर 41 दिन तक इसको आप चलाएं। रोज़ाना ये अमल करके पानी पे फूंकें और वो पानी जो है उस बच्चे को आप रोज़ पिलाएं। अगर बाज़-औक़ात बच्चे ऐसे भी होते हैं कि माएँ मुझे फ़ोन करती हैं, वालिदैन कहते हैं जी वो तो उसको पता चल जाए कि इस पानी पे पड़ा हुआ है, फूंका है, तो वो फिर पानी नहीं पीता। तो उस सूरत में जब खाना पकाएं उसमें वही पानी इस्तेमाल कर लें, या कोई शरबत बनाएं उसमें पानी इस्तेमाल कर लें, चाय बनाएं उसमें इस्तेमाल कर लें। ये अल्लाह ताला का जो इसमें पाक है इसकी तासीर जो है वो उस बच्चे को पहुँचेगी। तो ये बच्चों की तालीम के लिए बहुत बड़ा नुस्खा है। इसी तरह बड़े उम्र के लोग भी शिकायत करते हैं कि जी मैं कोई किताब नहीं पढ़ सकता, मेरा जी तो बड़ा चाहता है लेकिन मैं तो एक सफ़ा पढ़ के उकता जाता हूँ। उनके लिए भी ये जो नुस्खा है ये बड़ा तीरे बेहदफ़ है। दूसरा जो नुस्खा है आजकल माँ बाप के लिए बड़ा मसला है, ख़ास तौर पे जिनकी बेटियाँ नौजवान हैं, उन जवान बेटियों के लिए माँ बाप इंतहाई परेशान हैं। और पूरे मुआशरे में एक ये बहुत बड़ा एक अलमिया है हमारे मुआशरे का। दूसरा ये है कि बाज़-औक़ात बेटों के लिए भी लोग परेशान होते हैं कि मुनासिब रिश्ता नहीं मिल रहा और इस मामले पे बड़े वरीड होते हैं। फिर बाज़-औक़ात बच्चियों की उम्रें ढल जाती हैं रिश्ते तलाश करते, मुनासिब रिश्ते तलाश करते। तो ये मैं आपको ज़ाती तजर्बा बता रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले हफ़्ते दायरा मुखलसीन की 2 बेटियाँ जो हैं
ان کے ایک کا ایک سنڈے کو شادی ہوئی، دوسری کی دوسرے کو ہوئی، اور بہت پریشان تھے، اس پہ انہوں نے عمل کیا۔ اللہ کے فضل و کرم سے دونوں کو بہت اعلیٰ رشتے، ایک کو ڈاکٹر جو تھا وہ سرجن امریکہ کا بڑا، اس سے شادی ہوئی، دوسری کی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ سے دوسرے بچی کی شادی ہوئی۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان پہ بڑا کرم کیا۔ ایک تو میں سب کو یہ کہوں گا کہ وہ جو علامہ نے کہا تھا نا، علامہ اقبال نے، کہ عطار ہو، رومی ہو، رازی ہو، غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آئے سحر گائی۔ تہجد کو لازمی کر لیں اپنی زندگی میں، اس وقت وہ دروازہ کھلا ہوتا ہے رحمت ربی کا اور لوٹ سے لگی ہوتی ہے۔ یہ تہجد کو لازم کر لیں، ہمت کریں، کوشش کریں، اٹھ جائیں، پھر دیکھیں آپ کے کیسے معاملات حل ہوتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ مناسب رشتہ اگر ہو کی تلاش ہو، آدھی رات کو اٹھیں، تہجد کے بے شک 2 نفل پڑھ لیں، کوشش تو کریں کہ زیادہ پڑھیں لیکن کم سے کم 2 نفل ضرور پڑھیں۔ اس کے بعد اس میں پاک یا رحمان جو ہے، اس سے اول و آخر 11 مرتبہ سے لے کر 33 مرتبہ درود ابراہیمی جو ہے، اس کو پڑھ کے تو پھر 3125 مرتبہ آپ نے یا رحمانوں کا ورد کرنا ہے۔ 3125 مرتبہ میں عرض کر رہا ہوں، اس کو نوٹ کر لیں۔ اور یہ مدت جو ہے، یہ 40 دن تک آپ نے مسلسل یہ عمل کرنا ہے، اور یہ کرتے رہیں، اور روز اس میں دعا مانگیں۔ اور جب یہ مسئلہ حل ہو جائے اور کہیں سے امید کی کرن آ جائے، کہیں سے مناسب پیغام آ جائے، تو پھر آپ نے غرباء کو کھانا کھلانا ہے، کم از کم 11 آدمیوں کو۔ اگر توفیق نہ ہو، کوئی غریب ہو تو 3 کو بے شک کھلا دے، لیکن کم از کم 11 لوگوں کو جو ہے کھانا، جس طرح بھی مناسب جس طرح کا کھانا ہو وہ ان کو ضرور کریں۔ اسی طرح آج کل جو حالات ہیں، وبا آئی ہوئی ہے، لوگوں کے کاروبار جو ہیں وہ اچھے بھلے چلتے ہوئے، ان کے بھی بڑے مسائل بنے ہوئے ہیں، بے روزگار لوگ بہت زیادہ ہیں، مالی پریشانیاں، مہنگائی کا دور ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے اسماء پاک جو ہیں، ان کے اندر ہر شے کا حل موجود ہے، صرف ہمیں تجسس اور اخلاص نیت ضروری ہے۔ اس سلسلے میں بھی میں عرض کروں گا، تنگ دستی دور کرنے کے لیے جو عمل ہے، یہ نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 سے 33 مرتبہ کوئی بھی درود پاک جو آپ کو آتا ہو پڑھ کے 298 مرتبہ 298 ٹائمز آپ نے یا رحمانوں کا ورد کرنا ہے۔ اور اس کو آپ نے جو ہے 21 دن سے لے کر جو ہے وہ 41 دن تک آپ نے پڑھنا ہے۔ اور جب یہ مسئلہ حل ہو جائے، انشاءاللہ تعالی رزق کی فراوانی ہوگی، غیب سے مدد ہوگی۔ پھر آپ نے زندگی بھر اس کو معمول بنانا ہے کہ ہر روز آپ نے 19 مرتبہ اول و آخر درود پاک کے ساتھ یا رحمانوں کا جو ورد ہے، اس کو آپ نے نہیں چھوڑنا۔ یہ جب آدمی پڑھتا ہے، اور جن لوگوں کو روحانیت کا علم ہے ان کو پتہ ہے کہ جب ہم اس میں پاک پڑھتے ہیں تو ان کے موکلات ہوتے ہیں، اور میں نے یہ موکلات آپ کو جو تھے بتایا، ملائکہ مقربین ہیں اس میں، اور جو موکلات ہوتے ہیں وہ بھی اس سے پیدا ہو جاتے ہیں۔ اور پھر جنت میں جب آپ یہ اس میں مبارک لیتے ہیں تو اس کے ساتھ ایک پودا لگ جاتا ہے، اور اس پودے کی پھر آبیاری کرنا، اور اس میں پھل پھول لگتے ہیں۔ بڑی احادیث ہیں اس معاملے میں، میں بہت تفصیل نہیں بتانا چاہتا، بہت مختصر کرنا چاہتا ہوں سمجھانے کے لیے کہ جنت میں ایک پودا لگ جاتا ہے جب آپ یہ یا رحمانوں کا ورد کرتے ہیں، تو اس کی آبیاری اسی طرح آپ نے کرنی ہے جس طرح دنیا میں، مثال سمجھانے کے لیے ہم پودا لگاتے ہیں، اس کو ہم پانی دیں، اس کی دیکھ بھال کریں تو وہ بڑھتا ہے۔ اسی طرح روحانی طور پہ جب یہ یا رحمانوں کا آپ ورد کریں گے اور پھر آپ کا مسئلہ حل بھی ہو جائے، تو یہ نہیں کرنا کہ ہم نے چھوڑ دینا۔ کسی بھی اللہ تعالیٰ کے اسم مبارک کو جب آپ پڑھتے ہیں تو اس کی برکات، انوارات ہمارے حیاتِ تصور سے بھی زیادہ ہیں، لیکن شرط وہی، پاکیزہ ماحول میں نماز کی پابندی کریں اور اس کو پڑھتے رہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کے سارے معاملات جو ہے وہ اس کو بہت زیادہ جو ہے وہ جلد مسئلہ حل ہو جائے گا۔ آج ایک اور وظیفہ بھی میں بہت آسانی بتا دوں۔ لوگ کہتے ہیں جی نماز کی طرف دل نہیں کرتا، دل نہیں لگتا نماز کی طرف، قرآن حکیم کی تلاوت کی طرف دل نہیں کرتا، جی میں کیا کروں، میں چاہتا تو ہوں، سستی اور کاہلی بڑی آ جاتی ہے۔ اس کے لیے بھی درود پاک اول و آخر پڑھ کے 5 سے 11 مرتبہ اول و آخر کوئی بھی درود پاک جو آپ کو آتا ہو، پھر آپ نے یا رحمانو جو اسم ہے
313 مرتبہ 313 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے۔ پڑھ کر آپ نے پانی پہ پھونکنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے 11 دن کے اندر اندر آپ کی جو سستی اور کاہلی ہے وہ دور ہو جائے گی۔ اور اگر آپ کو تہجد کے وقت اٹھنے میں دقت ہوتی ہے تو آپ دیکھیں کتنی آسانی سے آپ اٹھ جائیں گے۔ اور اس کے لیے ایک خاص توجہ کریں، رات کو کبھی ہیوی کوئی آپ نے فوڈ نہیں لینا، زیادہ نہ کھائیں۔ دوپہر کو لے لیا کریں کھانا، شام کو اگر لینا ہے تو بہت جلد کھانا کھائیں اور کم کھائیں، حدیث پاک کے مطابق تھوڑی بھوک رکھ کے کھائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں آپ کی تہجد بھی ریگولر ہو جائے گی۔ ہم نے وہ جو تحریک شروع کی ہے رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے نالین پاک کی بازیابی کی، اس میں بھی جہاں جہاں آپ کی آواز ہوتی ہے وہ بلند کریں، اس طرف ہم نے آواز لگانی ہے۔ اور یہ نعرہ جو ہے یہ آپ نے نہیں ختم کرنا، یہ نعرہ ہم نے لگاتے رہنا ہے۔ کل میں ایک بہت بڑی آپ کو خوشخبری سناؤں گا نعرے کے حوالے سے، جو میں نعرہ لگاتا رہا، اس کی کامیابیاں اور آپ لوگوں کی دعاؤں سے اور آپ کی کوششوں سے اس نعرے نے کیا کام دکھایا، کل ایک بہت بڑے راز سے پردہ اٹھاؤں گا۔ تیار ہو جائیے نعرے کے لیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔